नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद पिछले हफ्ते हमने उसूल हदीस की कुछ गुफ्तगू शुरू की थी और उसके अंदर हमने कुछ इब्तिदाई कुछ पॉइंट्स, कुछ बातें समझने की, सीखने की कोशिश की थी। तो आज इंशाअल्लाह ताला वहीं से कंटिन्यू करते हैं, कुछ थोड़ा सा उसका रिवीजन। हदीस और ख़बर की तारीफ हुई थी, उसके बाद ये तस्करा किया था कि हदीस कुदसी क्या होती है। हदीस कुदसी वो हदीस की जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अल्फाज में बयान करें और ये कहें कि अल्लाह ताला ने ऐसे फरमाया, और फिर वो अल्फाज अल्लाह के। इसमें और कुरान में फ़र्क क्या है? कुरान अल्लाह ताला के अल्फाज हैं, एज इट इज़ नाजिल हुए हैं, उनकी तिलावत करना सवाब का काम है। जबकि हदीस कुदसी जो है अल्लाह के अल्फाज नहीं है और ये कुरान का हिस्सा नहीं है। कुरान सारा का सारा सही है, सनदन ऑथेंटिक है, कोई इसमें क्वेश्चन नहीं है। जबकि हदीस कुदसी में भी ये देखा जाएगा कि क्या ये हदीस सही है कि ज़ईफ़ है, कि क्या इसका स्टैंडर्ड है, वो हम सारी चीज़ें आगे तफसील से देखेंगे। अब हदीस जितनी भी है उनको डिवाइड किया जाता है मुख्तलिफ क्लासिफिकेशन में, मुख्तलिफ अंदाज से उसकी तकसीम की जाती है। तो ये चंद तकसीमों के अंदाज ये हैं जो किस तरीके से किए जाएंगे कि भाई नरेटर की तादाद कितनी है। एक रिवायत में 5, 10, 15, 1, 2, कम ज़्यादा, इस बुनियाद पे हदीस को तकसीम किया जाता है। आज वही पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। लेकिन इसके अलावा और तकसीम कैसे है कि नरेटर का मुकाम क्या है, कि ऐसा रावी है कि जो झूठा है, ऐसा रावी है कि जिसके अकीदे में क्वेश्चन है, ऐसा रावी है कि जिसका हाफजा गलत था, ऐसा रावी जो बातें घड़ लिया करता था। अगर इस तरह का कोई मामला है तो उसकी रिवायत मरदूद हो जाएगी, यानी रद्द कर दी जाएगी, रिजेक्टेड होगी। लेकिन अगर रावी का कैरेक्टर, स्टाइल, ईमान, उसका याद करने का मामला, उस पर कोई इल्ज़ाम नहीं है, वो एज अ होल बहुत ही सच्चा और नेक है, तो इसको कहते हैं कि बहुत ही सही रावी है। उसकी तकसीम आएगी कि किस तरीके से उसको समझते हैं। तो हम कहेंगे कि भाई ये हदीस जो है मकबूल है। फिर उसकी मज़ीद क्लासिफिकेशन है वो आएगी कि हदीस मकबूल किस तरह से और कौन कौन सी है और मरदूद कौन कौन सी है, वो तफसील उसकी आएगी। फिर ये भी एक हदीस की तकसीम इस तरह भी की जा सकती है कि हदीस पहुँचती कहाँ तक है, अल्टीमेटली किसने कही है, और लेकिन पहुँची, यानी कही तो अल्लाह के रसूल ने, लेकिन हम तक पहुँचने में जो फाइनल रावी है वो कौन है। हो सकता है सहाबी हो, अगर सहाबी होंगे तो उसको कुछ और कहेंगे। रावी अगर जो है आखिरी रावी जिसने हदीस बयान की वो ताबई होगा तो उस हदीस को कुछ और कहेंगे। खुद अल्लाह के रसूल से डायरेक्ट कोई सहाबी नकल कर रहे होंगे तो वो हदीस को कुछ और, उसका कुछ और नाम होगा। और इसी तरीके से हदीस कुदसी के अल्लाह ताला फरमाते हैं तो हदीस कुदसी बन जाएगी। तो ये इस दर्जे में भी तकसीम की जा सकती है। फिर ये कि हदीस में कितने लोग हैं जो उसको रिवायत कर रहे हैं, इस बुनियाद पर भी तकसीम होती है। इसके दर्जे में कितने लोग हैं, कितने सारे लोगों ने इसको रिवायत किया, इस बुनियाद पर भी होती तकसीम। किस तरीके से रिवायत किया, अपने उस्ताद से डायरेक्ट सुना है या किताबी तौर पे उसको मिल गया, लिखा लिखाया, ये अंदाज हो सकता है। इस तरह की कुछ तकसीमें हैं, आपस में इनका राब्ता, रब्त, ताल्लुक क्या। तो ये सारी तकसीमें इंशाअल्लाह ताला वक्त जो गाहे गाहे देखते रहेंगे जो आगे बढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। आज हम ये देखेंगे कि हदीस को तकसीम करने का ये वाला जो सिलसिला है वो क्या है कि हदीस में कितने रावी हैं, हदीस को नरेट करने के लिए, हदीस को बयान करने वाले लोग कितने हैं, कितने रावी, वो जो रिवायत करता है जिसने वो हदीस बयान की है वो कितने हैं, एक है, दो है, ज़्यादा है। तो उसकी तकसीम दो किस्म पे है, उसकी दो तकसीमें हैं। आहाद हो सकती है, हदीस आहाद का एक ग्रुप है और मुतवातिर का एक ग्रुप है। मुतवातिर अहादीस, अहादीस मुतवातिर है, वो अहादीस है जो हम पिछली दफ़ा बात कर चुके हैं, उसको दोबारा रिवाइज जल्दी जल्दी कर लेते हैं। वो ये कि जो इतने सारे लोगों ने उनको रिवायत किया हो कि उनके बारे में ये शक भी ना पैदा होता हो कि वो कभी झूठ गढ़ सकते हैं, वो भी तकसीम उसकी देखते हैं, थोड़ा सा उसकी भी बात करते हैं। फिर आहाद है, आहाद वो कि जो उस दर्जे को न पहुंचे उनको आहाद कहते हैं। फिर उसकी मजीद 3 किस्में हैं, मशहूर, अजीज और गरीब। सो मुतवातिर हमने पिछली दफ़ा बात की थी, दोबारा उसका रिवीजन के बहुत सारे लोगों ने रिवायत किया, बहुत सारे लोगों ने मुख्तलिफ वक्तों में, मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ जगहों में, और उनका आपस में कोई ऐसा राब्ता भी नहीं है। तो हम ये नहीं कह सकते कि यार इसने भी ये बात बताई, उसने भी ये बताई, ये इंडिया से आया, वो वहाँ पे था, ये पाकिस्तान में था, ये उस वक्त कराची में था। सब ने मुख्तलिफ जगहों से बात की, सब एक ही बात कह रहे हैं इसका, और सारों की सोर्स भी एक ही है। तो इसका मतलब ये है कि ये बात ठीक है, वरना एग्जैक्टली सेम बात कैसे दोनों कर रहे होंगे। तो इसको हदीस मुतवातिरा कहते हैं। उसके लिए शर्त क्या है कि नरेटर बहुत सारे हो, जैसे कि पता चला। उसकी तादाद क्या है, कितने नरेटर हो, तो कोई ख़ास तादाद नहीं है,
کچھ کے نزدیک 3 یا 4 5 سے بھی بات بن جاتی ہے، 5 نیریٹر ہے تب بھی تمام متواتر ہو گئی، کچھ کے نزدیک نہیں 60 70 80 ہو تب وہ کہتے ہیں متواتر۔ رحمۃ اللہ اس میں یہ ہے کہ جس بات پہ جس مسئلے میں راوی کو اطمینان ہو گیا، نیریٹر کو یا محدث کو یہ اطمینان، راوی کو نہیں محدث کو جو اسیس کر رہا ہے، جو حدیثوں کو دیکھ رہا ہے، اس کو یہ اطمینان ہوگا کہ انف لوگ ہو گئے۔ دنیا کے معاملے میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے، آپ کو بھی خدا نخواستہ کوئی آدمی آ کے بتایا بھی فلاں جگہ جو ہے وہ دھماکہ ہو گیا یا فلاں جگہ جو ہے وہ کار ایکسیڈنٹ ہو گیا، تو ڈے ٹو ڈے کوئی بات ہو رہی ہوگی تو شاید کار ایکسیڈنٹ آپ مان لیں، لیکن اگر کوئی کہ نہیں فلاں گھر میں تو آگ لگ گئی ہے، کیسے بھی تو میں بھی وہاں سے نہیں تھی، دوسرے دن نہیں، لیکن آپ نے بھی کہا، وہ بھی گئے، انہوں نے بھی کہا، انہوں نے بھی کہا، 10 12 15 20 لوگوں نے اگر یہ بات کہی تو آپ کہیں گے مجھے اطمینان ہو گیا کہ ہاں بھی بات ٹھیک ہے۔ تو آپ کا اطمینان کتنوں کے کہنے سے ہو جائے، یہ اس کو کہتے ہیں کہ بھئی یہ متواتر کا یہ درجہ ہے۔ بعض مسئلے میں 10 نے کہہ دیا تب بھی نہیں ہوگی، بعض نے 100 میں کہہ دیا تب بھی شاید نہ ہو۔ مطلب آج کے زمانے میں اگر 11 ستمبر کے واقعے کو لوگ خالی بعض 15 20 100 50 کہہ دیں اور باقی لوگ سارے خبروں میں نہیں ہمیں نہیں پتہ، نہیں تو آدمی کا کہنے پھر نہیں ہوگا، 100 15 500 لوگ سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لاکھوں لوگوں نے دیکھا تو وہاں تو وہ تو کچھ اور کہہ رہے ہیں، لیکن اب لاکھوں لوگ اگر کہہ رہے ہیں تو ہم مان لیتے ہیں۔ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیس کیا ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ خبر کہاں سے آ رہی ہے، کس لیول کی ہے۔ اس میں یہ بھی پھر دیکھا جائے گا کہ بھئی حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے رسول اگر بیان فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، وہ 1.25 لاکھ صحابہ وہاں موجود ہے، تو ان میں سے ایک آدمی خالی نیریٹ کر رہا ہے، یہ کیسے ہوا؟ نماز کا معاملہ صحابہ بیان کریں لیکن نماز میں اللہ کے رسول یہ عمل کرتے تھے، خالی ایک روایت آ رہی ہے، کیوں؟ اور باقی صحابہ نے بھی تو دیکھا ہوگا، 1000 لوگ پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، ایک آدمی بتا رہا ہے، تو کچھ اس میں تو وہ متواتر کے درجے میں اگر نہیں پہنچتی تو لوگ کوشچن کریں، اس میں آپ کو چاہیے 50 لوگ 100 لوگ کم از کم کہیں ٹھیک ہے۔ کچھ شروع کے صحابہ کا انتقال ہو گیا، ان کو موقع نہیں ملا جمع کر کے پہنچانے کا، لیکن بعد والے ان سب نے کیوں نہیں پہنچایا، یا پہنچایا تو کہ وہ بھی موجود تھے، ان کو کیا یاد نہیں رہا۔ تو یہ ساری چیزیں کسی بھی متواتر حدیث کے لیے، کسی بھی حدیث کے لیے دیکھی جاتی ہے۔ تو محدث کو جس پر اطمینان ہو جاتا ہے کہ بھئی اس معاملے میں میں اتنے پر اطمینان کرتا ہوں، بعض موقعوں پر زیادہ چاہیے ہوتے ہیں، بعض میں کم چاہیے ہوتا ہے کہ کس طرح کا ایشو ہے، وہ ایشو بہت ہی ایگریڈ اپون ہو تو مسئلہ ہی نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے ہر درجے میں یہ نہیں ہے کہ صحابہ میں سے 70 نے روایت کیا، نیچے آئے تو جناب 6 لوگوں نے ان 70 صحابہ سے نوٹ کر لیا یا بتا دیا، نہیں، ان سے بھی سننے والے اتنی ہی تعداد میں نیچے بھی ہوں، لا تعداد اور بھی نیچے 10 10 15 15 20 20 50 100 70 80 50 60 بہت اچھا نمبر ہے، 10 تک آن ایوریج کہتے ہیں، 10 تک کے لیے ایک ڈیسنٹ نمبر ہے متواتر حدیث کے لیے۔ اس سے کم پہ کبھی کوشچن کرتے ہیں، بعض قبول کرتے ہیں، بعض نہیں قبول کرتے، وہ سچویشن کے حساب سے ہوتا ہے۔ اور پھر یہ بھی کہ ایک ہی طبقے کے لوگ نہ ہو، پتہ چلا سارے کے سارے کوفہ کے لوگ ہیں جو یہ حدیث بیان کر رہے ہیں، سارے مدینہ کے لوگ ہیں جو حدیث بیان کر رہے ہیں، تو پھر باقی لوگ کیوں نہیں کر رہے بھائی؟ ایک جگہ کے تو کہیں ان کا ایک مزاج تو نہیں، سارے حنفیز بیان کر رہے ہیں، سارے شافعیز بیان کر رہے ہیں، سارے شیعہ اسکالرز بیان کر رہے ہیں، تو کوئی ایک ایشو ہے کہ ان میں آپس میں کامن، اس کا مطلب یہ ان کی انڈرسٹینڈنگ افیکٹ کے حساب سے کہیں گھڑی تو نہیں، کہیں بات بنا تو نہیں لی، کہیں اس میں ذرا مختلف لوگ ہوں تو زیادہ اور اس میں جان پیدا ہو جاتی ہے نا، کہ ہر قسم کے لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کانسپریسی تھیوری نہیں ہے اس کے پیچھے کوئی، یعنی کوشچن نہیں کیا جا سکتا، یقین ہو جاتا ہے بالکل ہی بیونڈ شیڈو آف ڈاؤٹ، یقین ہو جاتا ہے کہ یہ بات پکی ہے، اللہ کے رسول نے فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اسی طریقے سے ایسی طریقے سے راوی روایت کر رہا ہو کہ یہ نہیں کہہ رہا ہو کہ میرا خیال ہے یا مجھے اندازہ ہے یا ایسا محسوس ہوا یا میرا دل یہ گواہی دے رہا ہے یا کوئی جملہ بول دیا خالی، نہیں، بلکہ وہ یہ کہے کہ میں نے سنا، میں نے دیکھا، میں نے اپنے ہاتھوں سے اس چیز کو اس طریقے سے رکھا تو اللہ کے رسول نے یوں کیا۔ راوی یہ کہہ رہا ہوں ان کے ساتھ جو شاگرد ان کے ہیں اب تک، وہ سارے ہر درجے میں اسی طرح سے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے سنا ہے، یعنی کوئی پرسیپٹیبل چیز ہو، کوئی حصی چیز ہے کہ جس کو وہ بیان کر رہے ہیں، صحیح نا، اندازہ نہیں لگا رہے، تخمینہ نہیں، ان کی اسسمنٹ نہیں ہے، ان کا انالیسس نہیں ہے، انہوں نے انفر نہیں کیا، آئیڈیا لگا دیا، نہیں یہ نہیں، بلکہ کلیئر کٹ کوئی چیز دیکھی ہے۔ تو یہ کنڈیشنز ہیں اس کے ساتھ۔ اب متواتر کی بھی 2 قسمیں، لفظی اور معنوی۔ لفظی کا مطلب یہ کہ ایگزیکٹ سیم ورڈز ہر نیریٹر بیان کر رہا ہے، اور معنوی کا مطلب کہ اس میں معنی ایک ہی بیان کیے جا رہے ہیں، ہر روایت انداز مختلف ہے، موقع مختلف ہے، گفتگو کا انداز مختلف ہے، مختلف ٹائم پہ ہوئی باتیں۔ مثال کے طور پہ لفظی کے لیے ایگزیکٹ ورڈ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے موزوں پہ، جو چمڑے کا جو موزہ ہوتا ہے جس کو خف کہتے ہیں عربی زبان میں، لیدر ساکس، اس پر مسح کرنے کی جو حدیثیں ہیں وہ متواتر بالکل پکی 70 73 صحابہ نے بیان کی، بہت صحابہ نے بیان کی۔ اسی طریقے سے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ
नद्दर अल्लाहु इम्रअन समिअ मक़ालती, कि अल्लाह ताला तरोताज़ा रखे उस शख्स के चेहरे को, खुश व खुर्रम और आबाद रखे, तरोताज़ा रखे उस शख्स को कि जो मुझसे कोई बात सुने और फिर वो उसको इसी तरीके से आगे किसी और को फैला दे, जो जैसे कि उसने मुझसे सुनी, यानी उसको याद रखे, हिफ्ज करे पक्की तरीके से मेरी बात को और आगे पहुंचा दे। क्योंकि जिसको उसने पहुंचाई हो सकता है वो इससे ज्यादा दीन समझने वाला हो। तो ये तो व्हीकल बन गया खाली पहुंचाने का, और जिसने सिर्फ लिया उसने कहा अच्छा ये हदीस ऐसे, अब उसने उस पर जो अमल किया उससे उसने नए नए रूल्स निकाले तो उसका ज्यादा फायदा हो गया। तो ये काम मुहद्दिसीन करते हैं और बहुत सारे फुक़हा उससे फ़ायदा उठा के उसको खूब अच्छी तरीके से रूल्स में इस्तेमाल करते हैं। तो ये फ़त, तो ये हदीस जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इसीलिए हदीस का याद करना, उसको आगे नरेट करना इंशाअल्लाह ताला ये बहुत अच्छा काम है। 30 सहाबा ने नकल की, अल्हम्दुलिल्लाह मुतवातिर, कोई इश्काल की बात नहीं। फिर फरमाया कि मन कज़िबा अलैया मुतअम्मिदन फलियतबव्वा मक़अदहु मिनन नार वाली हदीस ये बड़ी मशहूर है, इसी अल्फाज के साथ 73 सहाबा ने ये भी नकल की कि जिसने मेरे ऊपर कोई झूठ बात कही जानते बूझते कि बात अल्लाह के रसूल ने फरमाया, पता था कि नहीं कही, अपनी तरफ से लगा दी हदीस बना के, तो फरमाया तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना। ये हदीस इन अल्फाज में जो है वो इतने सहाबा ने नरेट की, तो मुतवातिर। लेकिन मानवी तौर पर क्या कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 वक्त नमाजें पढ़ी, इतनी हदीसों में इसका तस्करा है। अब एक हदीस आप कहें कि ये हदीस एग्जैक्टली यही वर्ड के साथ नहीं, जारी पता है हर रावी ने, हर साहबी ने अपने तरीके से बयान की, तो वो इतनी हदीसें हो गई कि वो मुतवातिर तक पहुंच गई। या वो हदीस के जिसमें नमाज, वो तकरीबन 100 ऐसी हदीस है, बल्कि इनमें से एक किताब का बड़ी ज़बरदस्त किताब है इंशाअल्लाह ताला, उसका करीब अंग्रेजी में तर्जुमा मुकम्मल हो जाएगा तो बयान करूँगा आप लोगों से। उसमें यह है कि नमाजों, ये आम तौर पे दुआ के लिए, दुआ के मौके पे अल्लाह के रसूल का हाथ उठाना, दुआ के मौके पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ उठाना, लेकिन मुख्तलिफ मौक़ों पर आई है। 100 रिवायतें अगर ये हैं, इस पर 100 से ज़ायद रिवायतें, तो बाज़ में ये है कि बारिश के मौके पर दुआ हो रही थी, बाज़ जनाजे के मौके पे हो रही थी, कभी जो है वो किसी और मौके पे, जुमे के मौके पे, खुतबे के मौके पे, किसी और मौके पे, हज्जतुल विदा के मौके पे, किसी के इंतकाल के, मुख्तलिफ मौक़ों पर दुआ करते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ उठाकर दुआ करना साबित है। तो अब ये एज अ होल ये अगर कहा जाए, ये कॉमन फैक्टर निकाला जाए कि नमाज नहीं, आम हालात में किसी भी मौके पर कभी भी दुआ करने के लिए एज एब्सोल्यूट स्टेटमेंट कि मुतलकन दुआ के लिए हाथ उठाना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तवातुर के साथ साबित है, बिल्कुल है, सही है। फिर ये इश्काल है कि क्या नमाज के बाद भी ऐसा करना, तो उस पर तफसील है इंशाअल्लाह ताला, अगरचे उसमें भी साबित है, लेकिन ये कि इज्तिमाई तौर पर उस तरह साबित नहीं है जैसा कि हमारे प्रैक्टिस में है। तो उसकी इंशाअल्लाह तफसील कभी और आएगी तो बात करेंगे, अगरचे वो बिदत नहीं है, लेकिन ये कि सुन्नत भी नहीं है, इस तरह अलाउड है, इस्तिक़राअन कह लीजिए या क़यासन उस पर अमल किया जा सकता है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला उस मसले को कभी और डिस्कस करेंगे। जैसे मैंने कहा कि उसकी एक किताब है जिस पर मैं थोड़ा सा काम कर रहा हूँ अरबी से, उसका ट्रांसलेशन इंग्लिश में अल्लाह ने चाहा तो वो जब मुकम्मल हो जाएगा तो फिर बात होगी। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ अल्फाज से ये थीम, सेम थीम आ गई है, वो क्या कि अल्लाह के रसूल आखिरी नबी है। इस बारे में बेतहाशा रिवायत है और वो सब ये बताती है, लेकिन मुख्तलिफ रिवायत है। एक रिवायत के 50 दफ़ा नहीं, एक रिवायत एक के बाद 2 दफ़ा 3 दफ़ा, कोई 2-3 ये, तो वो कोई अकेले मुतवातिर नहीं बनती। लेकिन ये मसला कि अल्लाह के रसूल आखिरी नबी, ये मसला एज अ होल जो है मुतवातिरन मानवी तौर पर साबित है, लफ्जी तौर पर नबी से, सही है। ये मौजू, ये थीम हदीसों में मौजूद है। इसी तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम का दोबारा आना, एक हदीस एग्जैक्टली सेम वर्ड की नहीं मिलेगी, लेकिन मुतवातिरन मानी के तौर पर जो है वो मिल जाएगी। हुक्म क्या है इसका कि इससे आपको यकीन हासिल हो जाता है, बिल्कुल पक्का यकीन कि 100% अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात की। क्योंकि मसला कुल इतना ही है, ये मसला नहीं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो यहाँ बैठे हो तो वो जो बात बयान फरमा दे हमारे काबिल कबूल है हर लिहाज से। सवाल ये है कि क्या ये बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही फरमाई है कि नहीं, ये क्वेश्चन होता है। इस क्वेश्चन को वेरीफाई करने के लिए मुख्तलिफ दर्जे हैं, कौन सी बात 100% है और कौन सी उससे कम है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में से सिर्फ अहादीस मुतवातिरा जो है, और बास फ़ुक़हा के नज़दीक मशहूरा भी है, लेकिन मुतवातिरा एक्चुअली कि जो 100% यकीन देती है, जिसमें एक शेडो ऑफ डाउट भी नहीं, एक स्पॉट का भी शेडो, आप इतना सा भी ज़र्रा आप ख्याल नहीं करेंगे कि कभी इसमें शक होगा कि हदीस शायद न कि शायद रावी भूल गया, नहीं। इसमें तो इन हदीसों का दूसरा उसूल क्या है कि इतनी ज़्यादा है कि बहुत यकीनी होने की वजह से इसमें नैरेटर के हाल अहवाल जानना भी ज़रूरी नहीं है।
کیونکہ اتنے لوگوں نے کہہ دیا سارے غلطی پہ مشتمل نہیں ہوتا، اب آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے آپ یہ معلوم بھی کریں کہ راوی کتنا مضبوط ہے، آپ کو تو ایک ضعیف راوی سے کچھ نہیں ہوتا. اتنے سارے لوگوں نے بات کی ہے کہ then you don't need to verify even the status of the narrator. وہ اس کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ حدیث ماسلی ٹرانسمیٹڈ ہے، سینکڑوں لوگوں نے کہا ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ایسی حدیث کا انکار کرنے سے آدمی دائرہ اسلام سے باہر ہو جاتا ہے ہر حالت میں. یعنی کفر تو ہوگا، ورنہ اگر کسی موقع ایسا نکلا کہ جس میں کفر پہ نہ جا رہا ہو تو پھر وہ اہل سنہ والجماعت سے تو ہر حالت میں باہر ہو. کفر تک کا خطرہ ہے اس کے اندر، تو بہت اس میں احتیاط کرنی چاہیے، اس کو ریجیکٹ نہیں کرنا چاہیے. اس سے عقیدہ بنتا ہے، ظاہری بات ہے. اور اسی سے قرآن کے اندر اگر کوئی تبدیلی آنی ہو تو اس حدیث سے بڑے آرام سے لا سکتے ہیں، کیونکہ یہ بھی 100% اتھارٹی ہے اور یہ بھی 100% اتھارٹی ہے. یہ اللہ کا کلام ہے، یہ رسول اللہ کا کلام ہے، لیکن دونوں کا لیول ایز ایویڈنس، ایویڈنس کی اتھارٹی جو ہے اور اوتھینٹسٹی جو ہے وہ برابر ہے. کیوں برابر ہے؟ اس لیے کہ قرآن کے برابر ہو گئی حدیث نہیں. حدیث تو بہرحال قرآن کے بعد ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، یہ رسول اللہ کا کلام ہے، لیکن جو اس کی اوتھینٹسٹی اور اسٹرینتھ ہے وہ دونوں کے ایویڈنس کے طور پہ 100%. اور وہ اس لیے کہ اگر آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی کسی آیت کے بارے میں کسی کو بھی یہ کہتے ہیں کہ قرآن کی یہ آیت کا یہ مطلب ہے، تو آپ میں سے کوئی کوشچن کرے گا کہ نہیں تو اللہ کا کلام ہے، آپ کون ہوتے تبدیل کرنے والے؟ نہیں بھائی، یہ اللہ کا کلام ہے، یہ بھی تو رسول اللہ ہی نے بتایا کہ اللہ کا کلام. تو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شارع ہے، وہ جس طرح چاہے قرآن کی انٹرپریٹیشن کرے، ظاہری بات ہے وہ وہی کریں گے جو اللہ ان کو بتائے گا. تو یہ پاسبل ہی نہیں کہ وہ قرآن کے خلاف کوئی نعوذ باللہ بات کہہ ہی سکے، نہیں کہیں گے. وما ينطق عن الهوى، وہ اپنی زبان سے بات نہیں کہتے. ان هو الا وحی یوحی، جو اللہ ان پر وحی کرتے ہیں وہی فرماتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے فلی طور پر گارڈڈ اور پروٹیکٹڈ ہے. تو وہ آتے ہیں، وہ بتاتے ہیں جو بھی بتائیں گے. تو جب ان کے بارے میں یقین ہو گیا کہ یہ حدیث 100% اللہ کے رسول نے بیان فرمائی ہے، تو اب قرآن میں وہ اس سے کوئی تبدیلی آئے یا نہ آئے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو اس حدیث کو آرام سے آپ قرآن کے مقابلے پہ کھڑا کر سکتے ہیں. اگر میں بالفرض محال خالی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو یہ لگے کہ ان دونوں میں کانٹرڈکشن ہو رہا ہے، تو وہ کانٹرڈکشن نہیں ہوتا، اصل میں ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ دونوں اللہ اور اس کے رسول کی بات ایک ہی ہے. لیکن یہ ہوگا کہ اس قرآن آیت کو یہ حدیث سمجھا رہی ہوگی کسی انداز سے، اس سے مسئلہ آسان ہو جائے گا. اس میں مقید کر رہی ہو قرآن کی کسی آیت کو، یا اس سے جو ہے وہ عام اور خاص کا کوئی تعلق پیدا ہو رہا ہو جس کو وہ واضح کر رہی ہو، تو انشاءاللہ تعالی حدیث متواترہ بڑے آرام سے اس کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے. تمام ائمہ فقہا کے نزدیک اس میں کوئی اختلاف نہیں. یہ کتاب ہے، میں نے ایسے سوچا کہ یہ دو نام بھی اگر آپ کو پتہ چل جائے تو ذرا. قطف الازہار المتناثرہ فی الاخبار المتواترہ، یہ کتاب ہے امام سیوطی، امام سیوطی کی، بالکل. اس میں 113 احادیث ہیں. 113 احادیث جو ہے یہ ساری حدیث متواترہ ہیں جو اس میں لکھی گئی ہیں. دوسری علامہ محمد بن جعفر القطانی کی ہے، اور یہ جو ہے 1345 میں ان کا آفٹر ہجرہ، یعنی پچھلے تقریباً 100 سال سے بھی کم، 90 سال پہلے ان کا انتقال ہوا. اس میں 310 حدیث ہے. نظم المتناثر فی الحدیث المتواتر. اس کے علاوہ ابن طولون اور اسی طرح سے الزبیدی اور صدیق حسن خان، نواب صدیق حسن خان جو بڑے سلفی شیخ اہل حدیث اسکالر انڈیا کے گزرے، ان کے آ کے لکھ دیا ان کی ڈیٹ آف ڈیتھ یعنی ان کا انتقال. تو متوفہ 911 کو یاد کرنے کے لیے آسان ہے، جلال الدین سیوطی صاحب 9/11. صحیح ہے، علامہ جلال الدین سیوطی کا نام بار بار آتا رہے گا احادیث کے اندر بھی، کیونکہ وہ بہت بڑے امام گزرے، بہت بڑے شافعی اسکالر تھے. ٹھیک ہے. اس کے برعکس جو دوسری کلاسیفیکیشن تھی، اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے کہا تھا کہ 2 حصوں میں پہلے حدیث کو گروپ میں ڈیوائڈ کیجیے، ایک متواترہ ہے، ایک احاد ہے. متواترہ ہم نے ابھی جسٹ کور کیا ہے، اور احاد کی اب فردت 3 کلاسیفیکیشن ہے. احاد کیا ہے؟ ہر وہ حدیث جو متواترہ سے نیچے ہو، وہ متواترہ نہیں ہے تو احاد ہے. اس میں سوال جیسا آپ بتا رہے ہیں کہ جیسے متواتر جو حدیث ہے وہ کیا بولتے ہیں قرآن کی انٹرپریٹیشن کو تبدیل کر سکتی ہے، کہ دونوں یعنی 100% ایویڈنس ہے. بالکل. لیکن اگر ایک مجتہد وہ کیا بولتے ہیں قرآن کس پر یعنی عمل کرنا چاہے تو وہ اس کو یعنی جو متواتر ہے وہ بھی دونوں یعنی برابر ہیں، تو وہ اس کے اوپر عمل کر سکتا ہے کہ وہ قرآن کے اوپر. بہت اچھا سوال ہے. متواتر حدیث پر عمل نہیں کرتا. بہت اچھا، دونوں برابر ہیں تو کیا ضرورت ہے. بالکل بہت اچھا سوال ہے. وہ یہ ہے کہ قرآن کی کسی آیت میں اور حدیث متواترہ میں کوئی تعارض ہو، پریکٹیکلی یعنی تھیوریٹیکلی ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر ہو تو ابھی اس کو سمجھتے ہیں. ایکچولی کبھی ایسا ہوگا؟ ایسا کبھی نہیں ہوگا. ایکچولی ایسا پاسبل نہیں ہے. لیکن اگر بفرض محال مان لیا جائے تو وہ ہوگا یہ کہ وہ اختلاف جو ہمیں بظاہر نظر آتا ہے وہ یہ اس طرح کا ہوتا ہے
کہ قرآن کی یہ آیت یہ کہتی ہے، مثال کے طور پہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ غسل کرتے یعنی وضو کرتے ہوئے پاؤں کو دھونا ہے، وضو کرتے ہوئے پاؤں کو دھونا ہے. اس کے نتیجے میں وضو کے جو 4 فرائض ہیں، ایک پاؤں کا دھونا ہے، قرآن تو یہ کہہ رہا ہے. لیکن اس میں حدیث متواترہ یہ کہہ رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چمڑے کے موزے پر مسح کیا، اس میں 100% سرٹینٹی ہو گئی. تو اب کوئی آدمی یہ کہے کہ پاؤں تو دھونا چاہیے، ہم چمڑے کے مسے کو نہیں مانتے، اگر کوئی آدمی یہ کہے تو ہم یہ کہیں تو وہ ایسا شخص اہل سنت والجماعہ کے دائرے سے باہر نکل جائے گا، ایمان سے بھی باہر جا سکتا ہے، اس پہ بھی کوشچن کیا جا سکتا ہے. ہاں وہ یہ کہے کہ میں حدیث یہ نہیں مانتا کہ یہ حدیث متواتر ہے، یہ پاسبلٹی ہے کہ وہ آدمی یہ کہے اگر عالم دین ہے اور یہ کہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہیں یہ حدیث متواترہ نہیں ہے، کم ہے، مجھے کم از کم 200 حدیث چاہیے میرے اطمینان کے لیے. اگر کوئی مجتہد تو ہم کہیں گے خاطی ہے، کیونکہ امت میں اجماع ہو چکا ہے اس پر. اگر کوئی آدمی ایسا کہے تو ہم کہیں گے اس کو ایمان سے باہر نہیں کہیں گے، پھر ہم کہیں گے کہ یہ اہل البدع میں سے ہے، اہل سنت والجماعہ کا حصہ نہیں ہے، کیونکہ اہل سنت والجماعہ کا اس پر اجماع ہو چکا ہے کہ چمڑے کے موزے پر مسح کرنا جائز ہے. اب بظاہر اختلاف ہے، یہ اختلاف نہیں ہے، لیکن رسول نے جو کہ عمل کر کے دکھا دیا تو اختلاف نہ رہا. قرآن کی آیت اس وقت بھی تھی لیکن آپ نے عمل کر کے بتا دیا. تو وہ یہی کہہ رہا ہوں کہ جب بھی متواترہ ہوگی احادیث ایسی، ایون اکثر صحیح احادیث بھی، تو وہ قرآن کی انٹرپریٹیشن کر رہی ہوگی اور اس کو بآسانی صحابہ کے عمل سے اور اللہ کے رسول کے عمل سے سمجھا جا سکتا ہوگا، تو کبھی تعارض ہوگا نہیں. لیکن جہاں ہوگا وہاں پہ پھر یہ یوز کرنا پڑے گا. اگر دونوں 100% ہے تو ہم کہیں گے قرآن کی اس آیت کا مطلب کیا ہے وہ اللہ کے رسول نے بیان فرما دی، تو آپ اس پر ہی عمل کریں گے. آپ عمل کے مراد یہ ہے کہ پاؤں آپ دھو لی، لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ چونکہ قرآن میں پاؤں دھونے کا حکم ہے تو میں چمڑے کے موزے پر مسح کرنا جائز نہیں سمجھتا. جو آدمی یہ کہے گا یہ جانتے ہوئے کہ حدیث متواترہ ہے تو اس کا ایمان کوسچنیبل ہوگا، کیونکہ وہ حدیث متواترہ کا انکار کر رہا ہے. لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ میں ان کو احادیث متواترہ نہیں مانتا کسی وجہ سے، تو اگر تو وہ عالم دین ہے تو اس سے بات کی جا سکتی ہے، اس کو سمجھایا جا سکتا ہے بھائی یہ غلط تم کیوں سمجھ رہے ہو، اس کی ریزنز غلط ہے. اگر کوئی عام آدمی ہے تو اس سے کہا جائے گا کہ ایسا کرو نشہ کرنا چھوڑ دو اور ذرا ڈیٹاکس کرواؤ اپنے آپ کو اور نارمل ہو کے پھر آنا بات کرنا. تو اس طرح سے اس میں مسائل ہوں گے اور اس کو ایسے دیکھا جائے گا. تو لیکن حدیث وہ بالکل ہی 100% authority دیتی ہے، authenticity دیتی ہے. احاد نیریشن، یہ وہ نیریشن ہے جو متواتر تک نہیں پہنچتی. اکثر احادیث کا ذخیرہ اسی پر ہے. اب آپ کو احاد کی جب کتابیں آئیں گی تو اس میں آئیں گی 5000 8000 10,000 30,000 حدیثیں جمع ہوں گی. اور ابھی آپ کو 2 نام بتائے تھے متواترہ کے، کتنی حدیثیں؟ 300 200 بس. لیکن متواترہ حدیث ہیں اتنی، صحیح ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی تفصیل آئے گی کہ کیوں تدوین کس طرح سے ہوئی، جمع کس طرح سے ہوئی اور کیا اسٹیپ سے وہ گزری. اب یہ حدیثیں اس میں صحیح بھی ہوں گی، اس میں ضعیف بھی ہوں گی، اس میں بیچ کے بہت سارے درجے بھی ہوں گے. اصل سارا علم جو ہے یہاں پر زیادہ، کیونکہ یہ کلیئر کٹ ان میں تفصیل ذرا زیادہ ہے، یہ اتنی ایزی اور آسان نہیں ہے، ان میں بہت باریکی ہے. تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ تذکرہ اس کا کریں گے. ظنی وا سے وا ہوتا ہے نا، ظنی زن ہم کہتے ہیں گمان، تو گمانی ہے، یقینی نہیں. اس سے آپ کو یقین حاصل نہیں ہوتا. آپ کہیں گے کہ 99، اگر حدیث بالکل بھی صحیح ہو تب بھی آپ کہیں گے کہ 99%، 95%، 98%، بخاری مسلم دونوں میں آگے تو 99% خالی. اور یہ ہے کہ ورنہ 97 96 اور پیچھے ڈپینڈ کرتا ہے کس لیول کی حدیث ہے، راوی کا اسٹیٹس کیا ہے، اسٹینڈرڈ کیا ہے، اس حساب سے اس کا اتھارٹی بڑھتی جائے گی، نمبر ہے. لیکن یہ ہے کہ 100% اس لیے نہیں کہ انسانی غلطی کا امکان ہمیشہ رہے گا. ہو سکتا ہے راوی بھول گیا، ہو سکتا ہے کہ راوی کو یاد ٹھیک نہ رہا ہو، یا اس نے سمجھا ٹھیک نہ ہو، اس نے ایسے سمجھا تھا ایسا. ہیومن ایرر کی تو پاسبلٹی رہتی ہے نا انسان ہونے کی وجہ سے. اسی لیے جب ماسلی ٹرانسمیٹڈ ہو جاتا ہے تو بھائی 1 سے غلطی، 2 سے غلطی، 3 سے غلطی، 50 سے غلطی ہو رہی. ہر آدمی غلط سمجھ رہا ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ ہر آدمی نے غلط یاد کیا، ایسے کیسے؟ ہر آدمی بھول گیا، کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ایسا نہیں ہوگا. 1 آدمی 2 آدمی 3 آدمی میں غلطی کی گنجائش ہے. تو اس لیے آحاد نیریشن کے لیے ضروری نہیں کہ وہ ایک ہی آدمی روایت کر رہا ہو، 2 3 3 4 4 بھی ہوتے، بس متواتر نہ ہو، متواتر سے کم ہو. صحیح ہے، تو ان کو آحاد کہیں گے. اس کی مشہور قسمیں جو ہے یہی ہے، مشہور، عزیز، غریب. ورڈ تو ہمارے اپنی زبان کے بھی ہیں آسانی سے. مشہور تو مشہور، جس کو بہت مشتہر ہو جائے. صحیح ہے، تو اس کو مستفیض بھی کہتے ہیں، پھیل گئی ہے، خوب جگہ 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 پھیل گئی، اس کا استفادہ ہو گیا، جگہ جگہ پھیل چکی، معروف ہو گئی، ہر آدمی جانتا ہے، اس طرح والی.
اس میں یہ ہے کہ ہر طبقے میں، اب یہاں سے ایک آدمی بیان فرما رہا ہے، امام بخاری مثال کے طور پہ، ان کے ساتھ جیسے وہ جس راوی سے بیان کر رہے ہیں وہ 3 لوگ ہوں، اس سے اوپر بیان کرنے والے 3 لوگ ہوں، اس سے اوپر 3 کم از کم ہوں، اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، متواتر سے کم لیکن 3 سے زیادہ، 3 یا 3 سے زیادہ، ٹھیک ہے، 3 اور متواتر کے درمیان کے جو نمبر ہوں گے 5 6 4، لیکن 3 سے کم نہیں ہونے چاہیے کسی بھی طبقے میں، کسی بھی لیول پہ، تو اس کو کہتے ہیں حدیث مشہورہ۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے یہ حدیث مشہورہ ہے۔ ایک تو متفق علیہ جو بخاری مسلم دونوں میں آئی ہے، متفق علیہ کا مطلب اس پہ بخاری مسلم، امام بخاری امام مسلم دونوں متفق ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ وہ کہ عبداللہ ابن عمرو ابن العاص سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ تعالی لا يقبض العلم انتزاعا ولكن ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى اذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا، صحیح، فسئلوا فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ علم کو اچانک سے نہیں لے لے گا، اچانک سے چھین نہیں لے گا کہ لوگوں کے دلوں میں سے اٹھا لے اور علم ختم ہو جائے، بلکہ اللہ تعالیٰ علماء کو اٹھا کر، یعنی علماء کو قبض کر لے گا، علماء کا انتقال ہوتا جائے گا اور علم اس طرح ختم ہوگا۔ زمانہ آئے گا کہ علماء کا انتقال ہو رہا ہوگا اور کم سے کم لوگ پیچھے عالم کے لیول کے رہ جائیں گے، جو حال پیچھے رہ جائیں گے۔ تو فرمایا کہ لوگ جو ہے اپنا لیڈر، اپنا عالم، اپنا شیخ اس کو بنا لیں گے جو جہال ہوں گے، خود بھی جاہل ہو جائیں گے اور وہ بھی جاہل ہوں گے جن کو اپنا لیڈر بنائیں گے، جہلائی میں سے تھوڑا سا کم جاہل ہوگا اس کو بنا لیں گے، اور یہ اس سے فتوے، تو وہ ان کو فتویٰ دیتا رہے گا بغیر علم کے، وہ خود بھی گمراہ ہوگا اور ان کو بھی گمراہ کرے گا۔ اور آج آپ اس کی مثالیں بڑی جگہ جگہ کھلی دیکھ سکتے ہیں کہ دین کا مذاق بنایا ہوا ہے لوگوں نے، اور بس جس کو زیادہ اچھے طریقے سے بات کرنا آ جائے وہ کافی، جس کو تھوڑی سی جو ہے وہ لفاظی کرنا آ جائے، کچھ اشعار یاد ہوں، بڑے آرام سے عالم بن کے بیٹھ جائے، فتوے دے دنیا جہاں پہ آگے پیچھے، اور اس کو عربی سمجھ میں آتی ہو نہ آتی ہو، کچھ آیتیں یاد کر لی، کچھ حدیثیں یاد کر لی بس، اور عربی آتی بھی تو بھی کسی استاد کے ساتھ کبھی نہیں پڑھا، کسی استاد نے اس کو سند نہیں دی، سارا کام کھیل پہ چل رہا ہے، اپنی مرضی پہ چل رہا ہے۔ تو ایسا یہ جہال کا زمانہ ہے، ساری بات ہے، تو اس سے بہت بچنا چاہیے۔ یہ حدیث جو ہے حدیث مشہور ہے۔ یہ فرمایا کہ من اتى الجمعۃ فلیغتسل، کہ جو جمعے کے لیے آئے اس کو چاہیے کہ وہ غسل کر لیا کرے۔ تو یہ حدیث بھی جو ہے وہ مشہور حدیث ہے۔ بعض فقہا کے نزدیک مشہور اور محدثین کے نزدیک جو مشہور کی تعریف ہے اس میں فرق ہے، اس کو ابھی چھوڑتے ہیں، کسی اور وقت اس کی تفصیل بیان کریں گے۔ اس میں بھی حدیث صحیح، ضعیف اور حسن ہو سکتی ہے، راوی کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ راوی کتنے اسٹینڈرڈ کا ہے، لیکن یہ متفق علیہ حدیث ہے، بخاری مسلم کے جو ظاہر ہے بالکل صحیح حدیث ہے، اسی طرح ترمذی بھی صحیح 6 میں سے ہے، تو بڑے اسٹینڈرڈ کی حدیث ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ٹھیک ہے۔ لیکن بعض دفعہ حدیث ضعیف بھی ہو سکتی ہے تو راوی 3 لیکن تینوں میں کچرا ہے، تینوں اے لیول نیریٹر نہیں ہے، کچھ ویک سے ہے تو وہ حسن ہو جائے گی، اور جھوٹا ہے کوئی ان میں سے، منکر ہے کوئی ایسا ہے تو پھر وہ بالکل موضوع ہو جائے گی۔ تو بہت ساری یہ بھی کھیل ہو سکتا ہے، کیونکہ متواتر تک نہیں پہنچی ہے تو ان کا جھوٹ پہ اجتماع کر لینا بھی ممکن ہے، مل گئے، پلان کر لیا، کنکاک کر لیا، اپنے اپنے فرقے کے بارے میں اچھی باتیں بتانے کے لیے گھڑی لوگوں نے حدیثیں گھڑی، لیکن علماء نے الحمدللہ محدثین نے آرام سے ان کو چھانٹ کے الگ کر دیا، کیونکہ انہوں نے فوراً ویریفائی کیا کون کہاں سے آیا۔ کئی روایتوں میں ایسا بھی ہوا کہ ایک جیسے نام، ان کے والد کا بھی نام، اس کے بھی والد کا نام، اس کے بھی والد کا نام بھی وہی ہے جو ایک اچھے راوی کا بھی ہے۔ ایسے میں بھی بیچ میں باریک فرق کر کے، اسماء الرجال ایک بہت بڑا علم ہے، تو اس میں محدثون یہ کیا کرتے تھے، جو اسماء الرجال کے ائمہ ہیں، امام الجرح والتعدیل جنہیں کہتے ہیں، اس میں امام بخاری خود بہت بڑے امام ہیں، بہت ٹاپ لیول کے امام ہیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنے کے لیے، کہ وہ یہ کر سکتے تھے کہ یعنی یہ علماء کا یہ کام ہوتا تھا کہ ان کو 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں کے حال احوال موجود ہیں لکھے ہوئے، اور اس میں انہوں نے یہ اصول بنا لیا کہ اس میں غیبت جائز ہے بلکہ فرض ہے، بعض اوقات واجب، تمہیں لازم ہے کہ بتاؤ اس شخص کے بارے میں اگر تم نے کوئی بات ایسی دیکھی ہے، تو لوگ آ کے خود بتاتے تھے کہ فلاں شخص ہاں یہ جھوٹا ہے، اس سے دفعہ ڈیل کیا تھا، اس نے دھوکہ دیا تھا، اس کا جو یہ معاملہ ہے، اس نے دفعہ داڑھی کاٹ دی تھی، اس نے فلاں کام، جو جس کا جو معاملہ ہوا گڑبڑ کا عقائد میں، اعمال میں اور معاملات میں، لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ میں، وہ سب اپنی تفصیلات ان کو بیان فرما دے اور لکھی ہوتی، اس کے بارے میں فلاں امام کی رائے کہ جھوٹا، فلاں کی رائے کہ ٹھیک ہے، اوکے ہے، اس کا حافظہ خراب ہو گیا، تو یہ کتابیں جمع کر کے ان کے احوال لکھ دیے گئے، پتہ چل گیا کہ کیسے ہے، اور پھر وہ لوگوں کو یاد،
हिफ्ज़ मालूम। अभी मौजूदा ज़माने के डॉक्टर और मौलाना अकरम नदवी साहब जो हैं अभी माशाअल्लाह ताला हयात भी हैं और यहाँ पे ऑक्सफोर्ड में है, कई साल से पढ़ाते हैं, यहाँ पर सिखाते हैं, तो नदरतुल उलमा के फ़ारिग़ हैं और बड़ा अच्छा काम माशाअल्लाह करते हैं। अभी वो जो किताब लिखी है इसमें मुहद्दिसात पर 30 के 40 जिल्दों में मुहद्दिसात के बारे में लिखा है, जिन ख़वातीन ने हदीस नरेट की हैं उनके अहवाल लिखे हैं 40 जिल्दों में अरबी ज़बान में। और इस मौजू पर इससे पहले किसी ने काम नहीं किया इस लेवल पे, इनकी यूनिक खिदमत है माशाअल्लाह दीन के लिए। तो अब अंदाज़ा करें ख़वातीन ने कितना काम किया होगा कि उनके 40 वाली आपको चाहिए लिखने के लिए। तो ये मौजूदा ज़माने के तो बड़े बड़े इमाम में से माशाअल्लाह अल्लाह उन पर रहमत फरमाए। तो इसमें ग़ीबत शिबत और सारी चीज़ें वो ग़ीबत नहीं होगी इसमें तो ये करना है आप पर लाजिम है, इसलिए कि मामला इसमें दीन का नुकसान हो जाएगा अगर आप बताएंगे नहीं उसके बारे में। तो बता ही रहा हूँ कि ये इल्म जो मुसलमानों ने ईजाद किया, ऐसा इल्म तो किसी के पास भी नहीं है कि अब आप वेरीफाई कर सकते हैं एक एक वर्ड, एक एक लेटर को कि कहाँ से आया है, कौन है, किसका, दूध का दूध और पानी का पानी। जब वो आएगी हदीस से सही तो उसकी तफसीलात में कहीं कहीं इशारे करूँगा इंशाअल्लाह ताला। नहीं तो उसको तो फिर लोग मिसयूज भी कर सकते हैं दूसरे। तो इसीलिए एक आदमी की बात नहीं होगी, आप करते रहिए ग़ीबत, ये भी तो है। नहीं उस आदमी के आसपास 100 लोग मौजूद हैं, अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन सा है। अब फिर आपके बारे में भी तो वेरीफाई हो रहे होंगे, आपने बोला फौरन आप वेरीफाई हो रहे होंगे। चेन बनी हुई है, ऐसा जाल फैला हुआ है कि हर आदमी एक दूसरे के बारे में राय रखता है और वो देता है। आपने हदीस के बारे में लफ्ज़ बोला, बस अब आप स्पॉटलाइट में, जो हदीस का नाम लेगा कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, स्पॉटलाइट। पहले ये शुरू के 100-125 साल में इसको चेक नहीं करते थे, इसलिए कि लोगों का तकवा ईमान मयार बहुत हाई था। बाद में जब बहुत सारे लोग और आगे मुख्तलिफ फ़िक़े बनने लगे, लोग अपने अपने अगराज़ और मक़ासद के लिए अल्लाह के रसूल का नाम लेकर हदीसें घड़ने लगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इस तरह की बातें कहने लगे जिससे दिन में ख़तरे का इम्कान पैदा हुआ, बल्कि बहुत सारी घंटियाँ बजी। तो अल्लाह ताला ने खुद ही इंस्पायर किया इन अइम्मा को, इन्होंने कहा कि नहीं तो उसको कैसे वेरीफाई करेंगे, वेरीफाई करने की ज़रूरत है कि पता चले। तो अब मोहल्ले में एक बंदा आगे बयान कर रहा है, मैंने एक हदीस बयान की, तो फ़ौरन आसपास ये लोग मौजूद है, आसपास उधर एक सर्कल मौजूद है, उधर मस्जिद में जाता है, उधर हॉस्पिटल में जाता है, हर जगह जा जाकर लोगों ने मालूमात करना शुरू की क्या कहते हैं उसके बारे में। कितनी देर लगती है आपको किसी के बारे में वेरीफाई करने से, उसके मोहल्ले में, रिश्तेदारों में, आसपास के लोगों में जिसका उठता बैठता है, जिनका वो नाम लेता है। मैंने शेख अहमद साहब से पढ़ा, मैंने मौलाना अब्दुल सत्तार हाशमी साहब से 10 साल पढ़ा, मैंने जो है वो शेख सलीम ज़ोरा साहब के पास जाया करता हूँ, मेरे शेख सो यहाँ पर अकरम नदवी साहब के साथ मैंने कुदूरी उस दिन वो उस मस्जिद में पढ़ी, फ़ला जगह फ़ला साहब। अभी मुफ्ती इब्राहिम बरूडी साहब से जो है वो मैं जलाल शरीफ, और ये बात ढकी छुपी नहीं है, बहुत सारे लोग जानते हैं, जो जानते हैं खट से जाए जाएंगे उनके पास, कहेंगे आपने उनको पढ़ाया, उनका नहीं, झूठ बोलता, पकड़े गए, मतलब एक झूठ काफ़ी, लानत भेज दी इस आदमी को फ़ौरन, यानी लानत भेज दी, कह दिया कि भाई ये झूठ बोलता है, अभी झूठा ज़ईफ़ हो गया, ख़त्म, हदीस ख़त्म, उसके आगे लेने की ज़रूरत नहीं। छान फटक कितनी करेंगे, कहाँ बचेगा, कितनी बातों में बचेगा। तुम बताया कि लोग घड़ने के लिए ये करते थे कि अपने वालिद का नाम, उनके वालिद का नाम, उसके इस तरह के रावी बनाए कि चेन वही एग्जैक्टली कि जो इनकी रावी, सही रावी की भी वही चेन है, उसकी 5-6 जनरेशन तक, इब्न फला इब्न फला इब्न फला, उसी इलाके का, उसी मोहल्ले का, उसमें भी दूध का दूध कर देते मालूम करते हैं, कहीं से जा कहीं ना पता चलेगा कहाँ। हाँ ये गड़बड़। तो इसको इल्ल हदीस कहते हैं कि हदीसों में इल्लतें जो हुआ करती थी, इमाम बुखारी इसके उस्ताद हैं, तो उसकी उस बारीकी को निकालते थे। तो ये भी कहेंगे दोनों साथ मौजूद हैं एक वक्त में, और मैंने कहा कि मैंने शेख अहमद साहब के साथ पढ़ा, फ़र्ज़ कीजिए अबू आलिया के साथ पढ़ा, और तुम मोहल्ले में साथ रहते थे, लेकिन इमाम बुखारी या इस तरह का कोई बड़ा इमाम वो कहेंगे नहीं भाई, लेकिन जिस वक्त की ये हदीस बयान फरमा रहे हैं 2005 के दिसंबर का वाक़या है, जब इन्होंने ये हदीस उनसे सीखी, उस वक्त इमाम ये अबू आलिया जो हैं वो यूके में मौजूद ही नहीं थे, वो दिसंबर के महीने में हज फरमा रहे थे। तो अभी जो कह रहे हैं ना ये झूठ बोल रहे, अब ये बारीकी कौन तय कर सकता है, इल्ला को मुस्तकिल साथ रहा। तो ये डेप्थ है इमाम बुखारी की, वो इस तरह की इल्ल निकाल लिया करते थे, इतना ज़्यादा जानते थे जैसे कि हर एक के साथ रहे हुए हों, इसीलिए इतना बड़ा उनका मकाम है। तो ये हदीसें जो हदीस मशहूरा के बारे में लिखी इमाम शमसुद्दीन सखावी, ये इमाम सखावी जो है वो इमाम हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी के शागिर्द हैं, वो बड़े ख़ास शागिर्द हैं, शाफ़ी फ़िक़्ह के बहुत बड़े इमाम हैं। तो ये कहते हैं अल-मक़ासिदुल हसना फ़ी बयान कसीर मिन अल-अहादीसिल मुश्तहिरा अलल अलसिना। तो ये हदीस उन्होंने नकल किताब उन्होंने लिखी, इसी तरह इमाम आजलूनी ने ये जो किताब लिखी है दूसरी, कशफ़ुल ख़िफ़ा व मुज़ीलुल इल्बास अम्मा इश्तुहिरा मिन अल-अहादीस अला अलसिनतिन नास, जो लोगों की ज़बान पर बहुत सारी हदीसें मशहूर हो गई हैं, उनमें से कुछ चीज़ें छुप गई हैं, उनको दूर करना,
खोल देना उस पर्दे को और ज़ायल कर देना उसमें जो शक पैदा हुआ है। उसके बाद इसमें हदीस का नंबर नहीं है, कितनी है इसमें हदीस? मुझे मेरे किताब में देखा, जिस किताब से मैंने निकाला वहाँ पे लिखा हुआ नहीं मिला मुझे। होंगे इसमें अच्छे? हाँ, अच्छी खासी किताबें होंगी। हदीस मशहूर तो ज़्यादा है सारी बात, हाँ, चंद सौ होंगी, 700। अभी आपने एक बात की कि हदीस को आपने रद्द नहीं करना, हदीस से मुतवातिरों को रद्द नहीं करना। हाँ, अब वो पता नहीं है, और फेसबुक पर जिस तरह आजकल चल रही है, हाँ, बंदे बास का देख के बंदा खुद डाउट क्रिएट हो जाता है। फिर उसमें तो ज़्यादा खतरा ये होता है कि एक तो हदीस को पेश नहीं करना, आगे फॉरवर्ड करना नहीं चाहिए कभी भी, अगर आपको पता ना हो। यहाँ तक कि अगर लिखा हुआ हो कि हदीस बुखारी में, तब भी ना कोट करें। उसकी वजह ये है कि जो लोग फॉरवर्ड करते हैं उनको नहीं पता, उन्होंने वेरीफाई नहीं किया होता। और मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि मैंने फेसबुक पे बहुत सारे लोगों को बहुत सारे अशार फॉरवर्ड करते हुए कम से कम देखा है, जिसमें नीचे लिखा होता है इकबाल, खूबसूरत किताबों के साथ, और मुझे पता है वो इकबाल का शेर नहीं। उसकी वजह ये कि अव्वल तो वो उर्दू ज़बान से भी गिरा हुआ है, यानी उसके अदब और लिहाज के हिसाब से, और वजन से भी गिरा हुआ है। तहजीब से तो नहीं गिरता उमूमन, लेकिन हो सकता है तहजीब से भी कभी कभी गिर जाए। वो इकबाल का शेर है ही नहीं, हो नहीं सकता। जो आदमी, जिस आदमी ने इकबाल को पढ़ा हो और ज़रा सा उसको जानता हो, उसका मिजाज को समझता है इकबाल के मरहूम के, तो वो आदमी जानता है कि इकबाल का शेर नहीं है, तो घर लिया अपनी तरफ से। ऐसा करते हैं। और क्या बोलते हैं, फेसबुक की जिंदगी क्या बोलते हैं फॉरवर्ड नहीं करना चाहिए। जैसे बाद का तस्वीर होती है, क्या बोलते हैं, मछली क्या बोलते हैं समुद्र में तैर रही, उस पे अल्लाह लिखा हुआ या इस तरह की चीज़ें। तो मैंने इकबाल के बोलते हैं AR में प्रोग्राम देखा था एक राहुल हसन का, तो उस पर लिखा था ये ना एक्चुअली ये क्या बोलते हैं फोटोग्राफी का भी कोई वो होता है, तो जिसकी वजह से ये इस तरह करते हैं। और लोग दीन के नाम पे भी इस तरह कर रहे हैं, लोग तो लाइक करते हैं और उससे फिर इनको क्या बोलते हैं, ठीक है। तो बात यह है कि ऐसी कोई हदीस अगर आए, अगर फेसबुक हो या किसी भी जरिए से, तो ना आपको उसको रद्द करने की ज़रूरत है, ना आपको उसको कबूल करने की ज़रूरत है। आप खामोश रहिए, आप बिल्कुल न्यूट्रल रह सकते हैं। अगर आपको किसी हदीस में खैर की बात लगती है और आप समझते हैं कि ये हदीस है, हो सकती है, और लिखा हुआ हदीस तो मैं वेरीफाई करना चाहता हूँ, आप पूछिए, असातिज़ा से पूछिए, उलमा से पूछिए कि क्या ये हदीस सही है, इसको वेरीफाई करने की कोशिश कीजिए, आपको इंशाअल्लाह ताला तसल्ली हो जाएगी। जब तक ना हो तब तक आप अपना वोट कास्ट न करें। ज़रूर नहीं आपको हमेशा वोट कास्ट करना कि ये है कि नहीं है, खामोश भी तो रह सकते हैं, न्यूट्रल रह के खामोश बैठे, ठीक है। हदीस अजीज़ क्या है? ये वो हदीस है कि जिसमें हर दर्जे में 2 रावी, ठीक है। और इसमें जो ये हदीस है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी मारूफ सी कि ला युमिनु अहदुकुम हत्ता, हाँ ये इधर जो है वो इधर हिल गया, हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासि अजमईन, ये इस तरफ होना चाहिए था, तो ये मेरे ख्याल है वो क्लिक करने में उल्टा हो गया। सो ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासि अजमईन, कि तुम में से हरगिज़ कोई मोमिन नहीं जब तक के, तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं, ईमान नहीं लाया जब तक के मैं न हो जाऊँ, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके लिए उसके बाप, उसके औलाद और उसके तमाम इंसानों से बढ़कर ना हो जाऊँ महबूब। यानी अल्लाह के रसूल अगर हमें अपने औलाद, अपने बाप और अपने तमाम इंसानों से ज़्यादा बढ़कर महबूब ना हो जाए, तो सब हमारा ईमान मुकम्मल नहीं हुआ, नाक़िस होगा ईमान। ईमान की तकमील के लिए शर्त है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें जान से ज़्यादा अजीज़ हो, अपने से बढ़कर हर एक से बढ़कर अजीज़ हो। ये बुखारी की रिवायत है, और इसमें भी ज़ाहिर बात यही है कि ये हदीस तो सही है, इसमें ज़ईफ़ भी हो सकती है, इसमें वीक भी हो सकती है, डिपेंड करता है कि रावी की क्या स्टैंडर्ड है। और वो आप ये जो हदीस आई है, चूँकि हमने कहा कि 2-2 है, तो इसकी ऐसी एग्जाम्पल के तौर पर समझाने के लिए कि अल्लाह के रसूल से ये अनस बिन मालिक ने रिवायत की है, जो सहाबी रसूल है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रिवायत की, तो 2 सहाबी हो गए। अब दोनों सहाबा से अनस बिन मालिक का मैंने ले लिया, अबू हुरैरा का छोड़ दिया कि उस तरफ न जाए। अनस बिन मालिक से फिर अब्दुल अजीज इब्न सुहैब इन्होंने रिवायत किया, दूसरी तरफ कतादा ने भी रिवायत किया, ये दोनों के दोनों ताबई हैं। इन दोनों से फिर 2-2 ने रिवायत किया, अब्दुल वारिस ने इनसे किया और उस्मान इब्न उलैया ने अब्दुल अजीज इब्न सुहैब से किया, और कतादा से शुअबा ने किया और हुसैन बिन मुअल्लिम ने किया। तो इससे ये हुआ कि ये एक 2-2 हर लेवल पे आपको कम से कम 2-2 नजर आ रहे हैं, तो ऐसे ही चलती रहेगी चेन, तब ये हदीस अजीज बन जाएगी। और गरीब इसके बरक्स तीसरी है जिसमें हर दर्जे में एक रावी हो, सही है ना, एक नरेटर हो। अच्छा, अगर ये किसी भी दर्जे में एक हो गया तब भी ये गरीब बन जाएगी। एक में 3 थी, 3 थी, एक में 2 हो गए, फिर ये अजीज बन जाएगी। किसी भी एक भी दर्जे में अगर ऐसा हो गया तब भी ये ऐसे हो जाएगी। गरीब अगर किसी भी एक दर्जे में गरीब हो जाएगी अगर एक हो गया किसी दर्जे में। ये भी हो सकता है कि एक हदीस मशहूर हो किसी ज़माने में, हाँ, और किसी ज़माने में जाके गरीब हो जाए।
ایسا عموماً نہیں ہوتا، اس کا الٹا ہوتا ہے کہ شروع میں غریب رہی ہو، بعد میں بڑھ جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ شروع میں تو ایک دو نیریٹر نے ان کے اتنے سارے شاگرد ہو ان کے اور زیادہ ہر جنریشن میں ہاں تو رہے گی وہی. اسی لیے اس کا ایک فرق کے درمیان. ہاں حدیث ایز اے ڈیفینیشن غریب ہی رہے گی، اگرچہ وہ بعد میں مشہور سے بھی اگر وہ متواتر کے درجے میں بن جائے. تو یہ جو میں نے پہلے کہا تھا نا جملہ بولا تھا، پتہ نہیں آپ نے نوٹ کیا کہ نہیں، کہ فقہا کے نزدیک اس میں فرق ہے. تو وہ فرق یہی ہے کہ جو شروع میں آحاد رہے، بعد میں متواترہ اگر کہ ہو کے درجے میں پہنچ جائے، اتنی معروف ہو جائے، تو اس کو پھر ان کے ہاں اس کو مشہور کہتے ہیں. تو وہاں مشہور پھر یہ مشہور حدیث ہو جائے گی. پیچھے ریفرنسز تو کم ہے نا. ہاں ظاہری بات ہے. تو وہ محدثین کے، ہم تو محدثین کی اصطلاح فی الحال پڑھ رہے ہیں، تو محدثین کے نزدیک وہ غریب بن جائے گی. اور اسی کا دوسرا نام فرد بھی ہے، اس کو حدیث کو فرد بھی کہتے ہیں. اور یہ جنریشن وہاں تک جہاں تک محدثین نے اس کو فائنل کر دیا ہے، ہاں اسی جنریشن جہاں کوڈیفائی ہو گئی، اس کے بعد تو پھر ضرورت نہیں، تو کتابی شکل میں آئی گئی ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اگر حدیث غریب ہے تو ضعیف ہوگی. ضعیف ہونا ضروری نہیں. حدیث غریب جو ہے وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے، حسن بھی ہو سکتی ہے، اور غریب بھی ضعیف بھی ہو سکتی ہے. جیسے کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ہے، اب یہ وہی والی حدیث ہے جس کی آپ نے بھی سوال کیا. وہ یہ ہے فرد یا غریب کی مثال، لیکن ہر عمر سے روایت ہے خالی. اب یہ حدیث لیکن جو ہے انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ منهم ما نوى وانما لكل امرئ ما نوى. انما الاعمال بالنیات یا الاعمال بالنیات ولكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امرأة يتزوجها فهجرته الى ما هاجر اليه. امام بخاری روایت کرتے ہیں کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اور ہر شخص کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی. تو جس شخص کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے تو ان کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے. اور جس شخص کی ہجرت کسی دنیا کے لیے ہے اور یا کسی عورت کے لیے کہ جس سے وہ شادی کرنا چاہتا ہے، تو اس کی ہجرت اسی کی طرف ہے جس کی طرف اس نے ہجرت کی. اللہ کے لیے نہیں ہوگی، اللہ اور اس کے رسول کے نہیں ہوگی. اب یہ بخاری کی روایت ہے، حدیث صحیح سند میں بالکل اسٹرانگ حدیث ہے، اور اس کو مانا ہے، کوئی کوشچن نہیں ہے اس پر. لیکن کریکٹرائزیشن میں کہاں ہے؟ غریب کی روایت میں سے. ٹھیک ہے، اس کو فرد بھی کہتے ہیں. اس میں بھی مسلم شریف میں بھی ہے نا یہ والی حدیث. ہاں نہیں، یہ والی حدیث تو اس تھوڑا سا الفاظ کا فرق ہے، لیکن یہ حدیث ہے موجود، الفاظ کے فرق کے ساتھ مختلف کتابوں میں بھی ہے موجود. تو فرد مطلق بھی ہو سکتی ہے، فرد نسبی ہو سکتی ہے. اس کا اتنا ایسا پوائنٹ ہے کہ ایک جگہ یہ ہے کہ کہیں پر بھی ایک ہو جائے راوی، تب وہ حدیث جو ہے نسبی کہلائے گی. نسبن نسب اس کا یہ ہو گیا کہ اب یہ بس اس میں ایک جگہ پر ایک راوی. مطلق اگر ہو تو شروع میں ایک ہو. تو عمر والی جو روایت ہے وہ ہے یہ مطلقاً غریب ہے یا فرد ہے. بس اس پہ فرق بس اتنا سا فرق ہے کہ ایک راوی کہاں پایا جا رہا ہے. کہیں پہ بھی پایا جائے، شروع میں نہیں بلکہ کہیں اور پایا جائے کسی بھی جگہ، تو اس کو نسبی کہہ دیتے ہیں. اور اگر خالی شروع میں پایا جائے بعد میں بڑھ گیا تو اس کو جو ہے وہ مطلق کہہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا، بس کل اتنا ہی. ٹھیک ہے، اب کوئی سوال اگر کرنا ہے تو کر لیجیے. آپ نے ابھی یہ نیت کی بات کی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروا انہ ھو الغفور الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی کام بغیر نیت کے انسان کر سکتا ہے؟ نارملی یہ تو نہیں کہ میں نیت کر رہا ہوں، جاتے ہیں